السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ میں ہوں آپ کا دوست رانا وکاس اور میرے چینل کا نام ہے رانا پیجن لورز۔ ویورز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ ماشاءاللہ چھت پہ آئے ہوں، صبح صبح کا ٹائم ہے، بڑا اچھا موسم ہوا ہوا ہے، یقین مانے سکون والا موسم ہوا ہوا ہے، ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی، آج لگتا ہے آج بارش ہونی ہے۔ یہ ویو چیک کریں، ماشاءاللہ بڑا زبردست، یہ دیکھیں بادل ٹائپ آیا ہوا ہے۔ تو میں نے کہا یار چل کے، موسم اچھا ہے، اوپر چل کے کبوتر شبوتر کھولتے ہیں، ان کو اڑاتے ہیں۔ تو ویڈیو کو لائک شیئر کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں، آپ کو میں نے کہا انجوائے کرواتے ہیں۔ صفائی سوئی کر دی ہے میں نے، کبوتر شبوتر اب نکالتے ہیں باہر، آپ کو دکھاتے ہیں، شو کرواتے ہیں، دیکھتے ہیں کون سا آج نکالنا باہر، کون سا نہیں نکالنا۔ باقی اللہ پاک خیر کرے۔ لیں جی ویور جی، یہ سلارا کبوتر ہے بڑا، یہ نکال دیا باہر، یہ ماشاءاللہ چڑی ماتی ہے گھر کی، آپ کو پتہ ہی ہے سلارا بھی اپنے گھر کا کسوریے کا پٹھا، چڑی ماتی ہے، ٹوٹلی گھر کے ہی ہیں ویورز سارے ہی۔ لیں جی ماشاءاللہ یہ نکال دی ہیں، یہ دیکھیں چھوٹا فوجی مارخور، چڑا کبوتر، دو نمبر مارخور، کسوئی، کاجل، چڑیل، فرانسی، شارکی، بلٹ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، کیا بات ہے جی، سبحان اللہ۔ چلو بھائی ببر شیرو، بار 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 اندر نہیں، معافی کوئی نہیں، چلو چلو شاباش، چلو جی چلو، دانا کھانا ہے، چلو یار دانا نہیں کھانا، چلو دانا کھانا تو اڈنا تو پے گا۔ لیں جی ماشاءاللہ اڑ گئے ہیں تین چار کبوتر، یہ دیکھیں ویورز، پلہ پلہ نہیں مارنا، جو اپنی مرضی سے ٹھاپے ٹھپے مارتا اڑتا ہے اس کو اڑانا ہے، کیونکہ ابھی کون سا مین پھرتے آئی ہیں، پکی پھرتے ہیں ابھی نہیں چل رہی، ٹھیک ہے۔ یہ کبوتر جو ہے نا رواں کرنے کے لیے باہر نکال رہا ہوں، کیونکہ جو ہے نا ان کو باہر نکالنے رواں شمع، رواں ہو کبوتر اپنی مرضی سے ٹھپے مارے، اپنی مرضی سے اڑیں، اپنی مرضی سے نیچے بیٹھیں، اور جب ان کا ٹائم آئے گا پھڑکے لینے کا پھر ان کی معافی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، معافی ان کی کوئی نہیں ہے، پھر ڈنڈے کے آگے باندھ لینا چھاپر اور ان کو مار مار دورا کر دینا، ٹھیک ہے جی۔ جو اڑے گا وہ کھڈے میں رہے گا، جو نہیں اڑے گا وہ اگلے گھر۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ تین اڑ گئے ہیں، چڑی اڑی ہے، چڑا اڑا اور چھوٹا فوجی مارخور، تین اڑ گئے ہیں، چڑیل نہیں اڑی، کاجل نہیں اڑی، سلارا نہیں اڑا، دو نمبر مارخور نہیں اڑا، ٹھیک ہو گیا جی۔ ویڈیو کے ساتھ جڑے رہا کریں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں، آپ کا بھائی آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیو بناتا ہے، اور امید کرتا ہوں کہ اس سے بھی، کوشش کرتا ہوں کہ اس سے بھی اچھی آپ کو ویڈیو بنا کے دکھاؤں۔ ماشاءاللہ آج موسم آؤٹ کلاس ہے، زبردست ہے، یہ دیکھیں جی اس ٹائم تو لوگ سوئے ہوتے ہیں جب ہم اٹھ کے ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں ویور، یہ دیکھیں صبح صبح کا ٹائم ہے، سناٹے پڑے ہوئے ہیں، سناٹے چھ بجے کا ٹائم ہے، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ وہ لگ گیا جی ہمارے کبوتر چمکوں میں، یہ دیکھیں جی ویو دیکھیں، وہ دیکھیں زوم کر کے دکھاتا ہوں آپ کو میں، وہ چمک رہے ہیں جی، وہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جا ہی رہے ہیں جی اوپر چمکینڈو، یہ دیکھیں جی وہ لگے ہوئے ہیں، اللہ ہی خیر کرے، موسم ٹھنڈا ہے کتنے کھڑے ہی نہ ہوئے ہیں اتنے جا کے۔ باقی ویورز ابھی بڑے کبوتر اندر ہیں، وہ آپ کو شوق کرواتا ہوں ان کا وڈ میں نکال کے، ٹھیک ہے جی۔ لیں جی ویورز، یہ ابھی کبوتر اندر ہی ہیں، ان کو باہر نکالنا شروع نہیں کیا، یہ ہمارا ہے کسوری پٹھا، وہ ہے فرانسا پٹھا، ٹھیک ہے، اس کا ایک بھائی باہر نکالا ہے چھوٹا، یہ جو ہے بڑا ہے، اڑا ہے میرے پاس، وہ ماشاءاللہ ہمارا مارخور ہے جس کی کنیوں پہ مالٹی رنگ لگایا ہے،
باقی یہ مار کھور کے بہن بھائی ہیں، ایک یہ اوپر ہے بھائی اور ایک وہ گول کیا ہوا ہے، یہ میں نے روکے ہیں ویورز، ٹھیک ہے، کوئی پتہ نہیں ہوتا اونچ نیچ کا، بیماری کا، اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ ابھی نبی ہو جائے، تو یہ میں نے دو روکے ہیں، ٹھیک ہے، باقی جو ہیں تین چار جو ہیں وہ میں نے چھوڑے ہی ہوئے ہیں، آپ کو پتا ہے، یہ بڑی دیر بعد ایک پٹھی نکالی تھی میں نے، روک لی ہے، میں نے کہا یار یہ جو ہے نا، اور دوسرا یہ بڑی کلیوں میں آگے تھے یہ، تو میں نے کہا فائدہ کوئی نہیں ان کو نکالنے کا، اس وجہ سے نا یہ میں نے روک لی ہیں۔ یہ ماشاء اللہ میری ببر شیرنی ہے، ٹھیک ہے جی، انگریزنی ہے، یہ انگریزنی یقین مانے انگریزنی لگتی ہے، یہ دباز کی بیٹی ہے، اس کا جو ایک بھائی تھا وہ بیچارہ اللہ کو پیارا ہو گیا، مر گیا، بڑا اچھا اڑا میرے پاس، باقی یہ کریز میں ہے، گردن شردن نا اس کی ساری گنجی ہے، یہ ہو گئی قصوری پٹھا ہو گیا اور مار کھور ہو گیا اور فرانسی، یہ ابھی کریز میں ہے ویورز، جب کریزیں وغیرہ پوری کریں گے، کوئی نہیں دیر ہے، درست ہے، ان کو باہر بعد میں نکال لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، ابھی ٹائم ہے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں ویورز، لائک شیئر کر دیا کریں، یہ سلارا ببر شیر میں نے باہر نکال دیا، یہ دیکھیں چیمپئن ہمارا، باقی ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں اور بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اوکے جی، اللہ حافظ۔